Assalamu alaikum. I am Dr. Mujahid Israr. I work in Services Hospital, Lahore, Umar Hospital and National Hospital Defence. I am consultant physician and gastroenterologist. I deal stomach, liver and pancreatic issues. मैं शुगर, मैदा, जिगर, अंतड़ियों और थायराइड के अमराज को डील करता हूँ। जो मोस्ट कॉमन डिजीज़ हम स्टमक रिलेटेड देखते हैं उनमें सबसे ज़्यादा गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स, मरीज़ कहता है कि चीज़ ऊपर की तरफ आ रही है, गैस आ रही है, जलन हो रही है, ये सबसे ज़्यादा मरीज़ की कंप्लेन है। दूसरी चीज़ जो पेशेंट बताता है, पेन, एब्डोमिनल पेन, पेट में फड़ाव, गैस, ब्लोटिंग, ये स्टमक रिलेटेड सबसे कॉमन है। सबसे पहले गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़ और उसके बाद ये ब्लोटिंग, एब्डोमिनल पेन, जिसको दूसरे लफ्ज़ों में गैस्ट्राइटिस भी कहा जाता है, ये हम कॉमन देखते हैं। इसके अलावा भी स्टमक की दूसरी बीमारियां हैं जिसमें एच पाइलोरी, हेलिकोबैक्टर पाइलोरी, दिस इज इट इज़ bacterial infection of your stomach that affect your stomach badly and lead to stomach ulcers. मैदे का अल्सर करता है ये एच पाइलोरी, ये बैक्टीरिया है, एक जरासीम है। अच्छा, मैदे से मुतल्लिका जो वजूहात है उसकी सबसे बड़ी जो वजह है वो हमारी खुराक है। खुराक हमारी हाइजेनिक नहीं है, इसमें बहुत सारे जरासीम, बैक्टीरिया और वायरस शामिल होते हैं। हमारे यहाँ जो ट्रेंड है वो स्पाइसी फूड्स, ऑयली फूड, उसका ट्रेंड है। अब मैं भी अगर जाऊँ अपने गांव, विलेज, या पेरेंट्स मेरे भी आमतौर पे पराठा, ऑयल, वो समझते हैं कि शायद ऑयल पराठा जो है वो सेहत की निशानी है, हालांकि ये सबसे ज़्यादा स्टमक की प्रॉब्लम करते हैं। इसके अलावा जो स्टमक की जो फूड्स हैं जो प्रॉब्लम करती हैं वो लोगों को नहीं पता। तेज़ मसालाजात चीज़ें, हलवा जात, आलू के चिप्स, कच्चा प्याज, पकोड़े, समोसे, मलाई का बहुत ज़्यादा ट्रेंड है, मक्खन का रोटी के ऊपर चौपड़ के देने, लीमू, माल्टा, किन्नू। अब लोग क्या करते हैं, गैस हो रही होती है, स्टमक प्रॉब्लम हो रही होती है, लोग इनू पी लेते हैं, पानी के अंदर लीमू डाल के वो पी लेते हैं। वक्ती तौर पे गैस आती है, रिलीव होती है, बाद में वही उनको प्रॉब्लमेटिक करती है। तो ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल कम किया जाए। मैं आपको काम की चीज़ बता देता हूँ, जिस चीज़ में ऑयल है, तेल है, उससे आप अवॉइड करें। दूसरे लफ्ज़ों में आपका मैदा ठीक रहेगा। एक और बहुत बड़ी वजह जो कि इतनी ज़्यादा तवज्जो नहीं दी जाती और मेरे ख्याल में उसके मतलब हर डॉक्टर को चाहिए कि वो अपने मरीज़ को काउंसल करें, सिगरेट स्मोकिंग। सिगरेट नोशी एक तो जानलेवा है, कैंसर का मौजूद है, और दूसरा इससे मैदा इतना ख़राब हो जाता है कि लोग अंदाज़ा नहीं कर सकते। मैदे का कैंसर तो अलग चीज़ है, लेकिन ये अल्सर को ठीक नहीं होने देता और मैदे में तेज़ाबियत पैदा करता है। एंडोस्कोपी की जहाँ तक बात है, एंडोस्कोपी बेसिकली एक जनरल टर्म है जिसका मतलब कैमरे वाला टेस्ट है। एंडोस्कोपी में दो चीज़ें आती है, गैस्ट्रोस्कोपी। अगर आपके कैमरे का मायना मैदे का हुआ है उसको गैस्ट्रोस्कोपी कहते हैं। अगर वही कैमरे वाला मुआयना आपकी अंतड़ियों का किया गया है, लार्ज इंटेस्टाइन का, उसको क्लोनोस्कोपी कहते हैं। लेमैन जो आम आदमी एंडोस्कोपी का लफ्ज़ यूज़ करता है तो उस पर पूछना पड़ता है कि गैस्ट्रोस्कोपी है या क्लोनोस्कोपी है। अगर मैदे का मायना है गैस्ट्रोस्कोपी, अगर इंटेस्टाइन का मायना कैमरे से किया गया उसको क्लोनोस्कोपी कहा जाता है। गैस्ट्रोस्कोपी मुंह के ज़रिए की जाती है और क्लोनोस्कोपी जो है वो पखाने के रास्ते की जाती है। जो गैस्ट्रोस्कोपी है, जिसको आमतौर पर एंडोस्कोपी भी कहते हैं लोग, सबसे कॉमन जो इसकी वजह है वो गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स, गैस्ट्राइटिस, एपीडी, एसिड पेप्टिक डिजीज़, हार्ट बर्न, स्टमक इशू, उनमें की जाती है। पेशेंट को दर्द रहती है, पेट में, सीने में जलन रहती है, उसकी तशख़ीस करने के लिए ये गैस्ट्रोस्कोपी इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा गैस्ट्रोस्कोपी उस सूरत में करते हैं जब पेशेंट को काले पहाने आ रहे हो, जिसको हम मलीना कहते हैं, काले पहाने, मलीना।
اس میں تشخیص کے لیے بھی اور تھراپیوٹک کے لیے بھی استعمال کی جاتی ہے۔ تیسری وجہ جس میں ہم گیسٹروسکوپی کرتے ہیں، کرونک ڈائریا، مریض کو موشن لگے ہوئے ہیں، لوز موشنز ہیں، کرونک موشنز ہیں، اس میں ڈائگنوسٹک ایز ویل ایز تھراپیوٹک دونوں طور پہ گیسٹروسکوپی کا استعمال کیا جاتا ہے۔ تو پہلی جو وجہ وہ ایسڈ، دوسری وجہ کرونک ڈائریا، اور تیسری جو وجہ ہے وہ ملینا بلیڈنگ۔ جہاں تک کولونوسکوپی کا تعلق ہے، کولونوسکوپی بڑی آنت کا معائنہ بذریعہ کیمرہ، جیسے کہ آپ کو پہلے بتایا، اس کی سب سے بڑی جو انڈیکیشن ہے وہ بلیڈنگ پی آر، پر ریکٹل بلیڈنگ۔ آپ انتڑیوں سے بلیڈنگ ہو رہی ہے، مریض شکایت کرتا ہے پہانے کے راستے بلڈ آ رہا ہے، تو اس کی تشخیص کے لیے اور تھراپیوٹک دونوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ڈائریا، کرونک ڈائریا جو ڈائگنوس نہیں ہو رہا، اور عام طور پہ ان ڈائریا میں جو لارج گٹ ڈائریا ایسوسیٹڈ ڈائریا ہے، جن کی کریکٹرسٹک ہے عام طور پہ بلڈ سٹول میں آتا ہے، یا مائکروسکوپک آئے گا یا سامنے مریض خود کمپلین کرے گا کہ یہ مجھے پرابلم ہوئی ہے۔ تیسری وجہ جس کے لیے کولونوسکوپی کی جاتی ہے، ابڈومنل پین، کرونک ابڈومنل پین، جو کہ ورک اپ کے طور پہ کی جاتی ہے، ڈائگنوسٹک ورک اپ کے لیے۔ پیپٹک السر کو معدے کا السر کہا جاتا ہے۔ اس کی سب سے بڑی جو وجہ ہے وہ پین کلرز ہے۔ لوگ جوڑوں کے دردوں کے لیے پین کلر کھاتے ہیں، سر درد کے لیے پین کلر اتنے اسٹرانگ کھا رہے ہوتے ہیں، سب سے بڑی وجہ۔ اور دوسری بڑی وجہ میں نے آپ کو بتائی تھی، ہیلیکوبیکٹر پائلوری، ایچ پائلوری، اٹ از اے بیکٹیریا، جراثیم ہے جو اسٹامک میں انفیکٹ کرتا ہے، اسٹامک میں رہتا ہے۔ تیسری وجہ اسموکنگ، اور چوتھی جو وجہ ہے وہ آپ کی خوراک۔ پیپٹک السر کو معدے کا السر کہا جاتا ہے۔ اس کے جو سب سے کامن جو علامات ہیں، سیویئر پین ہوتی ہے، معدے میں شدید درد ہوتی ہے، پیشنٹ کو ہاسپٹلائز کرنا پڑتا ہے، یا پھر پیشنٹ ایمرجنسی میں جا کے کوئی انجیکشن وغیرہ لگا کے اس کو تبھی ریلیف ملتا ہے۔ اٹ از ویری سیویئر ڈیزیز، ٹھیک ہے، پیپٹک السر۔ اور اس میں جو عام طور پہ پیشنٹ کو علامات پین کے ساتھ، اگر زیادہ پرابلم ہے تو بلیڈنگ سٹول کے ساتھ سٹارٹ ہو سکتی ہے، جس کو میں نے آپ کو پہلے بتایا، جس کو ملینا کہتے ہیں، کالے پہانے آنا۔ اس کے علاوہ پیشنٹ جو کھائے گا اس کو الٹیاں آئیں گی، یہ بھی ایک علامات ہے، الٹیاں آنا، پیٹ میں کچھ رہنا آنا، درد رہنا، بلوٹنگ رہنا۔ تو یہ وہ والی بلوٹنگ نہیں ہے، اس بلوٹنگ کے ساتھ پیشنٹ کو سیویئر پین ہوگی، پیشنٹ کو ایمرجنسی ٹریٹمنٹ لینے کی ضرورت پڑے گی۔ پیٹ کی ساری دردیں جو ہے نا وہ معدے کی درد نہیں ہوتی، یہ میں آپ کو ایک کلیئر میسج دینا چاہتا ہوں۔ اپنی علامات جو ہے نا وہ ڈاکٹر کو صحیح طرح سے کنوے کریں، بتائیں۔ اگر آپ کے پیٹ کے اوپر والے حصے میں درد ہے، یہ صرف میں آپ کو ٹپس دے رہا ہوں کہ آپ کو خود سے پتہ لگ جائے، یا آپ کسی کو بتائیں تو وہ سمجھے آپ کی بات کو، تاکہ آپ کا علاج صحیح ہو۔ مریض کہتے ہیں کہ جی میرے پیٹ میں درد ہو رہی ہے، ڈاکٹر بھی سمجھے گا شاید معدے کی درد ہے، لیکن نہیں۔ اگر آپ کے پیٹ کے اوپر والے حصے میں درد ہے تو وہ زیادہ چانس ہے کہ معدے کی ہو، لیکن اس کے ساتھ وہ پتے کی بھی ہو سکتی ہے، جگر کی بھی ہو سکتی ہے۔ اگر رائٹ سائڈ پہ پین ہے تو وہ زیادہ تر آپ کے لبے وہ آپ کے پتے کی وجہ سے یا جگر کی وجہ سے ہوتی ہے۔ اگر آپ کے پیٹ کے سینٹر میں درد ہے، وہ اسمال انٹسٹائن پین ہے، انتڑی کی پین ہے۔ اگر سائڈ پہ پین ہے، وہ آپ کے سائڈ کی پین، گردے کی پین بھی ہو سکتی ہے، جیسے سٹونز کہتے ہیں، گردے میں کوئی پتھری آ جائے تو ایک سائڈ پہ درد ہوتی ہے، پیچھے کی طرف درد ہوتی ہے، آگے کی طرف آتی ہے۔ فیمیلز میں پین کی کافی زیادہ ڈفرینشیل ہے، لائک اگر فیمیل پیشنٹ ابڈومنل پین کی شکایت کرتے ہیں، لوور ابڈومنل پین، موسٹلی ان کی جو شکایت ہے وہ لوور ابڈومنل پین ہے کہ نیچے درد ہوتی ہے، تو فیمیلز میں یورینری ٹریکٹ انفیکشن، اس کے علاوہ پیلوک انفلیمیٹری ڈیزیزز، ٹیوبیولز کی انفیکشن، یوٹرس انفیکشن، یہ کامن ہے، ان کو بھی آپ نے سوچنا ہے، ڈیل کرنا ہے، اور اس کے مطابق پھر پیشنٹ کی میڈیسن پرسکرائب کرنی ہے۔